اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. اے مالک، اے میرے رب، اے خالق کائنات، آج ہم تیرے دربار میں حاضر ہیں. اے اللہ، ایسی وبا، ایسی مہلک بیماری پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے. ایک سال ہو گیا، پروردگار اس بیماری کو ختم فرما دے. ہم اپنا دامن پھلا کر تجھ سے اس وبا سے نجات کی بھیک مانگتے ہیں. یا رب، اے پروردگار، تو نے ہمیں سدھرنے کا موقع عطا فرمایا، مگر ہم غفلتوں میں پڑے رہے. یا اللہ، ہم شرمسار ہیں، گناہگار ہیں. پروردگار، ہمیں معاف فرما. مالک، یہ کیسا مصیبت کا دور ہے. پاک پروردگار، یہ کیسا مصیبت کا وقت آپ کی امت پر آ پڑا ہے. یا اللہ، پوری انسانیت تڑپ رہی ہے. اے پروردگار، اس مصیبت سے، اس وبا سے نجات دلا دے. یا رب، جنازے بغیر کفن اور بغیر غسل کے دفنائے جا رہے ہیں. قریبی عزیز کندھا دینے سے محروم ہے. یا اللہ، تو بڑی شان والا ہے، تو بڑی رحمت والا ہے. یا رب، تو اپنا رحم فرما، کرم فرما، ہمیں معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے. یا رب، تیری ذات تو بڑی رحمتوں والی ہے، تو بڑی شان والا ہے. اے خالق کائنات، اے دو جہاں کے مالک، اے تقدیروں کو بدلنے والے، اس وبا سے اپنے بندوں کو، پوری انسانیت کو بچا لے. اے زمین و آسمان کے مالک، تو بڑی قدرت والا ہے. اے رب ذوالجلال، بس تیرا ہی سہارا ہے. ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اور اپنی رحمت کا جلوہ دکھا دے. یا رب، یا کریم، بہت نقصان ہو چکا، جانی نقصان، مالی نقصان، تیرے بندے قرضدار ہو گئے، کاروبار نہیں ہے، لوگ بیمار ہیں، اسپتالوں میں مریضوں کے لیے بیڈ نہیں ہے، لوگ مر رہے ہیں. اے پروردگار، اپنے دروازے اپنے بندوں کے لیے بند نہ کر. بہت نقصان ہو چکا مالک، کل دینے والے آج لینے والے ہو گئے. کس کے آگے اپنے بھیک ادا مند پھلائیں؟ کرم دکھا دے، رحم دکھا دے، اپنے بندوں کو بچا لے. پروردگار، اپنے کرم سے نواز دے. ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم نے نافرمانیاں کی ہیں، مگر تو بڑی شان والا ہے. تو جبار ہے اور قہار ہے، مگر تو رحیم بھی ہے، غفور بھی ہے. اپنی رحمتوں کی بارش فرما. اے رحمتوں والے، اے معاف فرمانے والے، اب تو اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. اپنے حبیب کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ، ہم تجھ سے بھیک مانگتے ہیں. اے اللہ، ہم سدھرنے کا وعدہ کرتے ہیں. یا اللہ، یہ تو تیری معمولی سی ناراضگی ہے، اگر تو ہم سے اور ناراض ہو گیا تو کیا ہوگا؟ بس تو رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ، تجھ سے رحم کی بھیک مانگتے ہیں. یا رب، اب تو ہم سے مزید ناراض نہ ہو، اس وائرس کو ختم فرما دے اور اس آزمائش سے پوری انسانیت کو بچا لے. یا رب، آج فلسطین میں جو حالات ہیں، فلسطین کے مسلمان آج بے یار و مددگار اسرائیل کی زد میں ہیں. ہزاروں فلسطینی اپنی جان گنوا بیٹھے. رمضان کے اس مہینے میں بھی اسرائیل نے مظلوم فلسطینی عوام پر ظلم کے پہاڑ ڈھائے ہیں،
उनके मकानात उनकी बस्तियों को तबाह किया जा रहा है या अल्लाह। उनमें हौसला है, हिम्मत है, अज़्म है, मगर तेरी मदद के तालिब है या अल्लाह। फलस्तीनी मुसलमानों की मदद फरमा, अमन अमान फरमा। पूरी दुनिया से मैं इस वक्त पूरी इंसानियत परेशान है या अल्लाह। इस कोरोना वायरस को पूरी दुनिया से ख़त्म फरमा दे या रब। जो बीमार है उन्हें शिफाए कामिल अता फरमा। मेरी वालिदा को शिफा अता फरमा। मेरे वालिद को जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। जो तेरे बंदे इस दुनिया से रुखसत हो गए उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमा और उनके मुलवाहिदीन को सब्र जमील अता फरमा या अल्लाह। ऐ परवरदिगार हमारी दुआओं को कबूल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर।